السلام علیکم ناظرین ایس ایس نیوز سگر ماہیا حراباسی سب کا پہرا ہلنداسی ہیڈ لائنز کی طرف چیف جسٹس آف پاکستان چاہے واہے تو چونڈو رگو ایمرجنسی لاگو کرے ملتوی کرے سکجن تھوں چیف جسٹس پنجاب کے پی کے جی چونڈن بابت کیس کی بدھنی کرتے چھو تو آئین ایک زندہ دستاویز ہے ان کی تشریح زمینی حالتوں کی بنیاد تھی تھی سکے تھی مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کیترن احساسن کی مالکیانی ہے تفصیل ساموں اچھی ویا مریم نواز مالی احساسن کا تفصیل پنجی نامزدگی کاغذن سے گڈ الیکشن کمیشن میں جمع کرائے چھڑیا ہیں الیکشن کمیشن میں جمع کرائل دستاویز موجب مریم نواز گڈیل طور تے 84.25 کروڑ روپے کا احساسن کی مالکیانی ہے جڑے تو 2.99 کروڑ روپے کی قرضیدار ہے سندھ حکومت تعلیمی بورڈ کی تنظیمن سپلائی جو احتجاج نظر انداز کرے چھو حکومت یونیورسٹی بورڈ کا امتحان تھرڈ پارٹی کا کرائن کی منظوری لے چھڑی سپلائی تعلیمی بورڈ کی تنظیمن تھرڈ پارٹی کا امتحان کرائن کی مخالفت کئی ہوئی حیدرآباد میں ضلع انتظامیہ پارا قاسم آباد میں رمضان بچت بازار نالے ماتحت کیترا اسٹال خالی شہری مایوس تھی گھر نہ واپس روانہ شہرن جو چوڑا ہے تو اڑی رمضان بچت بازار لگائن کا بہتر ہو تو نہ لگائن ہاں انتظامیہ فوٹو سیشن میں مصروف ہے ناظرین ہی ہن وقت جو ہیڈ لائنز خبروں اپڈیٹس لائے رہو صرف ایس ایس نیوز